बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट की हिदायत के मुताबिक कल यानी कि 22 जुलाई को पंजाब असम्बली का इजलास हुआ, जिसमें पंजाब के वज़ीर आला का इंतखाब होना था। ये इजलास तकरीबन 3 घंटे की ताख़ीर से शुरू हुआ, जिसके बाद जब वोटिंग का आगाज़ हुआ, वोटिंग का अमल मुकम्मल हुआ तो तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट यानी कि परवेज़ इलाही को 186 वोट पड़े, जबकि मुस्लिम लीग नून के कैंडिडेट यानी कि हमजा शहबाज को 179 वोट मिले। जिसके बाद डेप्यूटी स्पीकर दोस्त मोहम्मद मजारी ने एक खत अपने जेब से निकाला। उन्होंने कहा कि ये चौधरी शुजात का खत है और इस खत में लिखा है कि काफ लीग का कोई भी रुकन किसी को वोट नहीं देगा। जिसके बाद उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में और इस खत को मद्देनजर रखते हुए काफ लीग के 10 अरकान के वोट काउंट नहीं किए, उन्हें मुस्तरद किया। जिसके बाद अक्सरियत हमजा शहबाज की बनी और इस तरह से उनकी जानिब से हमजा शहबाज को एक बार फिर पंजाब का वजीर आला डिक्लेयर कर दिया गया। लेकिन ये इस फैसले पर काफ लीग और तहरीक इंसाफ ने एहतजाज किया। उन्होंने कहा कि वो इस मामले को अदालत लेकर जाएंगे। जिसके बाद वो इस मामले को अदालत लेकर भी गए। आज सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री में चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बिंदयाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने वजीर आला पंजाब के मामले पर परवेज इलाही की दरख्वास्त पर समाअत की। आज की अदालत में अदालत ने फैसला सुनाते हुए कहा कि हमजा शहबाज पीर तक ट्रस्टी वजीर आला काम करेंगे, उनके इख्तियारात महदूद होंगे और इसकी निगरानी अदालत भी करेगी। आज के रिमार्क्स में चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि ऐसा लग रहा है कि डिप्टी स्पीकर ने हमारे फैसले के खिलाफ रूलिंग दी। हमारे पास हमारा फैसला मौजूद है जिसमें यह कानून डिक्लेयर करार दिया गया है। अदालत ने यह भी कहा है कि बादिउल नजर में हमजा का वजारत आला का ओहदा खतरे में है। जिसके बाद अदालत ने केस की समाअत को पीर तक मुलतवी कर दिया है। जिसके बाद इसका रिएक्शन मुस्लिम लीग नून की जानिब से भी आया है। मरियम नवाज शरीफ साहिबा कहती हैं कि अदालत ने अपने ही हुक्म की पहले जो तशरीह की, अब उसके एक मुख्तलिफ तशरीह की जा रही है ताकि एक बार फिर लाडले यानी कि इमरान खान साहब को इसका फ़ायदा पहुंचाया जाए। और उन्होंने ये भी कहा है कि यकतरफा फैसलों पर सर झुकाने की तवक्को हमसे ना रखी जाए। साथ साहब, आपकी जानिब आएंगे। आज जो कुछ अदालत में हुआ और अदालत के पहले फैसले की तशरीह जिस तरह से मुस्लिम लीग नून कर रही है और दोस्त मोहम्मद मजारी ने भी जिस तरह से हमजा शहबाज को वजीर आला बनाया, उन्होंने कहा कि अदालत के फैसले को भी उन्होंने मद्देनजर रखा है। आज अदालत ने साफ बता दिया कि अदालत का फैसला था क्या, लेकिन आवाम की आसानी के लिए भी जरा समझा दीजिए कि नून लीग इसकी तशरीह किस तरह से कर रही है और अदालती फैसला था क्या। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि ये एक्सपेक्ट करना कि दोस्त मोहम्मद मजारी साहब ने सुप्रीम कोर्ट का फैसला पढ़ा और समझ लिया और उसकी पेचीदगियाँ जो कि अभी तक अदालत उज़्मा के अंदर ज़ेर बहस हैं, वो दोस्त मोहम्मद साहब को, मजारी साहब को पहले से समझ आ गई और उन्होंने उसको समझते हुए एक फ़ैसला किया। मेरा ख्याल है कि ये तो इट्स एक्सपेक्टिंग टू मच फ्रॉम हिम। उन्होंने वही फ़ैसला किया जो कि उनको नून लीग की तरफ से बज़ाहिरन कहा गया, क्योंकि वो ऑलरेडी अपनी उस तरफ एक्सप्रेशन बता चुके हैं। तो दोस्त मोहम्मद साहब की जजमेंट तो इसके ऊपर मेरा ख्याल है कि कोई ज़्यादा लीगल उसका वज़न नहीं है। जो इफ़ेक्टिव इशू है उसको मद्देनज़र रखना थोड़ा सा ज़रूरी है जी। कानून ये कहता है, आर्टिकल 63A ये कहता है कि जब किसी प्राइम मिनिस्टर का या चीफ मिनिस्टर का इलेक्शन होगा तो जो पार्लियामेंट्री पार्टी है, यानी कि वो मेंबरान किसी पार्टी के जो पार्लियामेंट में मौजूद हैं, काफ लीग के 10 मेंबरान या पीटीआई के जितने मेंबरान उस पार्लियामेंट्री पार्टी के अंदर, उस पार्लियामेंट के अंदर मौजूद हैं जी, उन लोगों को वो पार्लियामेंट्री पार्टी एक डायरेक्शन पास करेगी कि अपनी मेजॉरिटी से वो एक डायरेक्शन पास करेगी, आपस में फैसला करके वो एक डायरेक्शन पास करेगी कि हम किसके लिए वोट करना चाहते हैं। और अगर कोई शख्स उसके खिलाफ वोट करे या उससे तजावुज़ करे उस डायरेक्शन से, तो पार्टी का हेड, पार्लियामेंट्री पार्टी का हेड नहीं, पार्टी का हेड जो कि इस केस में चौधरी शुजात साहब हैं, वो ये डिक्लेरेशन दे सकते हैं कि इन्होंने हमारे खिलाफ, हमारी डायरेक्शन के खिलाफ वोट किया और कहें कि आप इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए, जो कि 63A की कार्रवाई है डिस्क्वालिफिकेशन की।
جی دوست محمد مزاری صاحب نے کل جو آرگومنٹ لیا وہ یہ تھا کہ کیونکہ مجھے چودھری شجاعت صاحب کی طرف سے ایک لیٹر وصول ہو چکا ہے اور وہ لیٹر کہتا ہے کہ کسی کے لیے بھی ووٹ نہ کریں، اس لیے جتنے لوگ بھی کاف لیگ کی طرف سے پرویز الہی صاحب کے لیے ووٹ کر رہے ہیں ان کا ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوگا اور وہ آگے ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے. جبکہ پی ٹی آئی یہ کہتی ہے اور کاف لیگ یہ کہتی ہے کہ ہماری پارلیمنٹری پارٹی جو کہ ان 10 ممبران پہ کانسٹیٹیوٹ کرتی ہے جو پنجاب اسمبلی میں موجود ہیں، انہوں نے ایک فیصلہ کیا کہ ہم پرویز الہی صاحب کے لیے ووٹ ڈالیں گے اور اسی کے مطابق ہم آگے چلیں. جی اب عدالت عظمیٰ نے جو سوال اٹھایا ہے یہ سوال بڑا ضروری ہے. عدالت عظمیٰ یہ کہتی ہے، سب سے پہلے تو اس بات کے اوپر سب لوگوں کا اتفاق ہے کہ کیونکہ اس طرح کا کبھی ماضی میں کوئی کیس سامنے نہیں آیا، خاص طور پہ اس طرح کی سچویشن تو کبھی بھی نہیں آئی کہ ایک پارٹی کا ہیڈ ڈائریکشن پاس کر دے کہ اس کی اپنی پارٹی کے نامنی کے لیے ہی ووٹ نہیں کیا جائے گا. اس طرح کی سچویشن تو پاکستان کے تاریخ میں کبھی نہیں آئی، شاید جمہوری تاریخ میں کبھی نہ آئی ہو. تو کیونکہ یہ کیس فرسٹ انسٹنس ہے تو سپریم کورٹ نے ایک بڑا بنیادی سوال پوچھا اور وہ بنیادی سوال یہ ہے کہ اگر یہ نون لیگ والی انٹرپریٹیشن مان لی جائے، مزاری صاحب والی انٹرپریٹیشن مان لی جائے کہ ایک فرد اپنے آپ میں جو پارٹی ہیڈ ہے، ایک فرد وہ بس اکیلا فیصلہ کرے گا کہ کس کے لیے آپ پارلیمنٹ کے لیے ووٹ کریں گے، کہاں پہ آپ کانسٹیٹیوشن کے لیے ووٹ کریں گے، کیسے آپ بجٹ کے لیے ووٹ کریں گے. اگر یہ ایک فرد کا فیصلہ بن جائے اور پارلیمنٹری پارٹی کا فیصلہ نہ ہو تو پاکستان کے اندر کوئی جمہوریت نہیں بلکہ ایک آمریت ٹائپ سسٹم آ جائے گا جس میں 3 یا 4 یا 2 جو میجر پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کا ایک فرد جو پارٹی ہیڈ ہے وہ خود فیصلہ کر سکے گا کہ کس کو چیف منسٹر بنانا ہے، کس کو پرائم منسٹر بنانا ہے، کون سی آئین کی ترمیم ہوگی، کون سا بجٹ ہوگا. تو سپریم کورٹ یہ پوچھنا چاہتی ہے کہ کیا آئین کا یہی متن تھا، کیا یہی اسپرٹ تھی کہ ایک شخص انفرادی طور پہ اپنی پارلیمنٹری پارٹی اور اپنی پارٹی کے بیشتر یا میجورٹی یا سارے لوگوں کے خلاف جاتے ہوئے بھی اگر ایک آمریت ٹائپ فیصلہ کر دے کہ نہیں میں کہتا ہوں کہ آپ ہماری پارٹی کے لیے نہیں ووٹ کریں گے، تو کیا یہ اسپرٹ ہے آرٹیکل 63A کی یا نہیں؟ اس بات کا جواب جو ہے وہ سپریم کورٹ کو اگلے چند دنوں کے اندر دینا پڑے گا. شامی صاحب، آپ کی جانب باتیں، آئین کیا کہتا ہے، سپریم کورٹ کے فیصلے کی کیا تشریح تھی، وہ واضح طور پر ساتھ صاحب نے تو بتا دیا. یہ بتائیے گا جو کچھ کل ہوا، جو کچھ آج ہو رہا ہے، اس 4 مہینے میں اس سیاست نے پاکستان کو بڑی بری طرح سے ڈیمیج کیا ہے. کوئی آپ کی طرف دیکھنے کو تیار نہیں ہے. IMF کے کہنے پر مشکل فیصلے لے لیے لیکن آپ ابھی تک جو ہے معیشت کو ایک ٹریک پر نہیں لا پا رہے. یہ بتائیے گا یہ جو ساری پولیٹیکل سچویشن بنی ہے یہ مستقبل کی سیاست پر کس طرح سے اثر انداز ہوگی؟ دیکھیے، آپ نے جس غم و غصے کا اظہار کیا ہے وہ اپنی جگہ، لیکن یہ جو پارلیمانی سیاست ہے اس میں یہ ساری دھنگا مشتی اسمبلیوں کے اندر ہو رہی ہے اور اس میں جو عدالتوں کے پے در پے فیصلے آئے ہیں ان سے کچھ پیچیدگیاں پیدا ہوئی ہیں اور کچھ معاملات سلجھے ہیں تو کچھ الجھے ہیں. عدالت نے یہ فیصلہ کیا پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار کہ جو رکن اسمبلی اپنی پارٹی کی لیڈرشپ کے ڈائریکشن کے خلاف ووٹ دے گا اس کا ووٹ گنا ہی نہیں جائے گا. یہ اس سے پہلے اس طرح کے فیصلے کی کوئی نظیر نہیں ملتی. اب اس کے نتیجے میں جو صورتحال پیدا ہوئی کہ 25 لوگ نہ صرف کہ ڈی سیٹ ہوئے بلکہ ان کے ووٹ بھی شمار نہیں کیے گئے. اور کل جو ہمارے ڈپٹی اسپیکر صاحب جو ہیں انہوں نے سپریم کورٹ کے اس فیصلے کی جو تشریح کی اپنے طور پر، انہوں نے کہا کہ پارٹی ہیڈ نے کیونکہ ڈائریکشن دے دی ہے اس لیے میں ان ووٹوں کو نہیں گنوں گا. اب یہ معاملہ سپریم کورٹ کے سامنے ہے اور سپریم کورٹ نے آج یہ سوال اٹھایا ہے اور پوچھا ہے کہ بھئی ڈپٹی اسپیکر یہ بتائیں کہ ہمارے فیصلے کے کس حصے کی یہ تشریح انہوں نے کی ہے یا اس سے یہ مطلب اخذ کیا ہے. جی تو میرا خیال سپریم کورٹ کے سامنے جب ایک معاملہ زیر بحث ہے تو وہاں سے فیصلہ ہو جائے گا. لیکن بنیادی بات یہ ہے کہ اگر ہمارے سیاستدان اپنے معاملات خود طے کرتے اور ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنے کے روادار ہوتے تو یہ الجھنیں درپیش نہ ہوتی. لیکن کیونکہ ان کے درمیان کوئی رابطہ نہیں ہے
وہ ایک دوسرے کو تسلیم کرنے پر تیار نہیں ہیں، اس لیے معاملات بار بار عدالت کی طرف جا رہے ہیں۔ اس سے پہلے ہم نے قومی اسمبلی میں دیکھا کہ وہاں ڈپٹی اسپیکر جو تھے انہوں نے تحریک عدم اعتماد کو ہی اڑا دیا ایک رولنگ کے تحت، جی، جبکہ آئین کے تحت اس پہ رائے شماری ہونی چاہیے تھی، اور ہمارے کئی دانشور جو ہیں اس وقت وہ ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ جو ہے اس کے تقدیس کے ڈنکے بجاتے رہے اور کہتے رہے کہ جناب ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ ہے، اس میں کوئی مداخلت نہیں ہو سکتی عدالت کی طرف سے۔ جی، تو یہ معاملہ بنیادی یہ ہے، ہماری جو اہل سیاست ہیں، ہماری سیاسی جماعتیں ہیں، ان کے رہنماؤں کو بلوغت کا مظاہرہ کرنا چاہیے، آپس میں معاملات طے کرنے چاہیے۔ دنیا میں تو یہ ہوتا ہے، دنیا میں تو اگر آپ ایک فہرست جو ہے گورنر کو یا صدر کو پیش کر دی جاتی ہے جی، کہ یہ لوگ ہمارے حامی ہیں، وہ دیکھتا ہے اگر میجورٹی کی حمایت حاصل ہے وہ وزارت بنانے کی دعوت دے دیتا ہے۔ یہ ہمارا آئین ہے جس میں اس طریقے سے انتخابات ہوتے ہیں، جی اور شامی پھر صاحب، انتخابات جو اس دفعہ ہوئے ہیں ان میں الجھاؤ ہوا ہے بار بار۔ تو علاج تو اس کا یہی ہے کہ ہم اپنے معاملات خود طے کریں، اسمبلیوں کے معاملات اسمبلیوں کے اندر طے ہوں، عدالت میں بار بار جانا ہی نہ پڑے۔ اب جا رہے ہیں کیونکہ عدالتوں سے فیصلے آ رہے ہیں، تو عدالتوں کے فیصلے ہمیں سننے پڑیں گے اور ماننے بھی پڑیں گے، پھر اس کے مطابق جو ہے آگے صورتحال چلے گی۔ شامی صاحب آپ نے درست فرمایا کہ جب آپ عدالتوں کے پاس جائیں گے تو پھر عدالت سے جو بھی فیصلہ آئے گا اسے قبول کرنا پڑے گا۔ اس کے ساتھ ہی بریک کی جانب بڑھیں، واپس آئیں گے، گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، بریک پر جانے سے پہلے بات ہو رہی تھی کہ سابق صدر آصف علی زرداری نے ایسی کیا گیم کھیلی کہ کل پنجاب اسمبلی میں تحریک انصاف کی اکثریت اقلیت میں بدل گئی۔ ہمارے نمائندہ لاہور لیاقت انصاری ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ لیاقت انصاری صاحب، عمران خان بھی کہہ رہے ہیں کہ پتہ تھا کہ آصف علی زرداری صاحب کوئی گیم کرنے جا رہے ہیں، آپ ہی بتا دیں انہوں نے ایسی کیا گیم کی؟ دیکھیں، جب اتحادی جماعتوں کا سربراہی اجلاس لاہور میں ہوا تو اس کے بعد سے لے کر کل رات تک آصف علی زرداری نے چوئی شجاعت حسین کے ساتھ 5 ملاقاتیں کی۔ یہ ایک جو خط ڈرافٹ ہوا ہے یہ ایک ملاقات کے نتیجے میں نہیں ہوا، 5 ملاقاتیں ہوئی اس حوالے سے، حتیٰ کہ جو اہم بات یہ ہے کہ شہباز شریف اس خط سے لا علم تھے، کیونکہ یہ سارا کردار جو ہے وہ آصف علی زرداری نے ادا کیا، اور انہوں نے جو ہے اس میں پارلیمانی جو اسٹرینتھ تھا دونوں سیاسی جماعتوں کی، پی ٹی آئی کی بھی اور نون لیگ کی بھی، ان دونوں الائنسز کی چیک کرنے کے بعد یہ جی لیاقت انصاری صاحب بات کو کنٹینیو کیجئے۔ کیا آپ یہ فرما رہے ہیں کہ وزیر اعظم پاکستان جو پریزیڈنٹ ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے، جن کے بیٹے کو چیف منسٹر پنجاب بنایا جانا تھا، وہ اس خط سے لا علم تھے جس کے تھرو بنایا جانا تھا؟ دیکھیں، خط لکھوانے کی حد تک بالکل لا علم تھے، اور مجھے اس بات کی خود چوئی شجاعت حسین نے تصدیق کی ہے۔ میں نے چوئی شجاعت حسین سے اس خط لکھنے کے بعد کوئی 25 منٹ کی ملاقات کی، اس میں میں نے معلوم کیا کہ میں نے ان سے استفسار کیا کہ کیا یہ خط آپ نے شہباز شریف کی درخواست پہ لکھا یا آصف علی زرداری نے آپ کو اس کے لیے قائل کیا؟ تو ان کا یہ واضح طور پر کہنا تھا کہ شہباز شریف اس خط کے حوالے سے لا علم تھے، ان کو معلوم بات میں ہوا، آصف علی زرداری نے اس حوالے سے ان کو قائل کیا۔ اور جو لیاقت انصاری صاحب کیسے قائل کیا، کیسے مان گئے چودھری شجاعت صاحب؟ دیکھیں، قائد اعظم محمد علی جناح کا واسطہ تو نہیں دیا؟ دیکھیں، جو شجاعت حسین کا یہ موقف ہے کہ وہ چوئی پرویز لائی ان کی وزارت اعلیٰ کے لیے امیدوار تھے، آج بھی ہیں، کل بھی رہیں گے، لیکن ان کا ساتھ میں یہ موقف یہ ہے کہ ان کا اداروں کے ساتھ 30 سے 40 سال پرانا تعلق ہے، اور اداروں پر جو لوگ تنقید کر رہے ہیں وہ ان کی حمایت نہیں کر سکتے، یعنی کہ انہوں نے یہ ڈرافٹ یا خط جو ہے وہ عمران خان کی مخالفت میں دیا ہے، قطعی طور پر ان کا چوئی پرویز لائی سے مخالفت یا ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ ان کا یہ موقف ہے کہ وہ عمران خان کے ساتھ جو ہے
ہے ایک ایسا عمل نہیں کر سکتے جس کا نتیجہ عمران خان کو نکلے. اور پھر اس بات کا اعتراف حکومت کے تمام اتحادیوں نے گزشتہ رات جوئی شجاعت سے ملاقات کر کے اعتراف بھی کیا کہ اگر آپ یہ اقدام نہ کرتے اور پنجاب میں تحریک انصاف کی حکومت بن جاتی تو مرکز جو ہے وہ سب سے زیادہ عدم استحکام کا شکار ہوتا ہے, اور ایسے لوگ جو کہ اداروں کو ٹارگٹ کیے ہوئے ہیں ان کے ہاتھ مضبوط ہوتے ہیں. در حقیقت آپ نے جو ہے وہ ایک عمل ایسا کر کے کہ پنجاب میں تبدیلی کا اس راستہ روک کر جو ہے وہ آپ نے در حقیقت جو ہے وہ بہت شکریہ. ہمارے نمائندہ لیاقت انصاری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. وہ بتا رہے تھے کہ چودھری شجاعت آصف علی زرداری کی بات مان گئے کیونکہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ عمران خان کا کینڈیڈیٹ جو ہے وہ وزیر اعلیٰ بنے. چودھری پرویز الہی سے انہیں کوئی اعتراض نہیں تھا. ساتھ صاحب آپ کی جانب بھی آئیں گے, لیکن شامی صاحب آپ یہ بتائیے گا کہ آپ بھی یہی سمجھتے ہیں کہ اتنی آسانی سے اسی بات پر ہی چودھری شجاعت صاحب مان گئے ہوں گے سابق صدر آصف علی زرداری کی بات؟ آپ کے پاس بڑی خبریں ہوتی ہیں, آپ بتائیں کہ آخر ایسا کیا کیا ہوگا انہوں نے؟ دیکھیں, ایک بات تو یہ ہے کہ چودھری شجاعت حسین صاحب نے اور چودھری پرویز الہی صاحب نے متفقہ طور پر مسلم لیگ نون کی اور اس کے اتحادیوں کی طرف سے وزیر اعلیٰ کا امیدوار بننے کی پیشکش قبول کر لی تھی. یہ پہلی آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے. اس کے بعد چودھری پرویز الہی صاحب نے اپنی رائے تبدیل کی اور پھر انہوں نے تحریک انصاف کا جو کینڈیڈیچر ہے اسے قبول کر لیا. تو چودھری شجاعت حسین جو ہیں وہ اس فیصلے میں شریک بھی تھے اور اس کے ضامن بھی تھے. اب جو وہ گفتگو کر رہے ہیں وہ وہیں کھڑے ہیں کہ چودھری پرویز الہی کو مسلم لیگ نون اور اس کے اتحادیوں کی طرف سے امیدوار ہونا چاہیے تھا. تو کیونکہ تحریک انصاف کے امیدوار بن گئے اس لیے ان کو یہ قبول نہیں ہوئے. اور اس کا یہ بیان, وجہ اس کی یہ بیان کر رہے ہیں کہ تحریک انصاف کی طرف سے اداروں کو نشانہ بنایا جا رہا تھا یا اس پہ تنقید کی جا رہی تھی. جی اب اس پہ ہم کوئی کتنی بحث کریں گے, اس کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے بحث کرنے کی. چودھری شجاعت حسین صاحب جو ہیں ایک بڑے زیرک سیاستدان ہیں. بہرحال انہوں نے جو کچھ کہا ہے ہم اس کو قبول کر لیتے ہیں, لیکن اس کا نقصان یہ ہوا ہے کہ ان کی اپنی پارٹی اور ان کی اپنی فیملی جو ہے اس میں ایک شدید طریقے سے ایک خلفشار پیدا ہوا ہے. بالکل. اور یہ ایک ایسا نقصان ہے جس کا ازالہ شاید آسانی سے نہ ہو سکے. تو اس کا ایک پاکستانی سیاست کے ایک طالب علم کے طور پر اس بات کا مجھے بھی شدید افسوس ہوا ہے. شامی صاحب, لیکن اس سارے معاملے میں سابق صدر آصف علی زرداری کا کیا فائدہ ہوا؟ ان کا تو اپنا کینڈیڈیٹ تھا ہی نہیں, پھر انہوں نے اتنی ایفرٹ کیوں کی؟ اور جیسا کہ لیاقت انصاری صاحب بھی بتا رہے ہیں کہ شہباز شریف کو تو خود اس معاملے کا علم ہی نہیں تھا. دیکھیں, آصف علی زرداری اس وقت جو کولیشن ہے جو حکومت کر رہی ہے اس کے وہ خالقوں میں سے ہیں. انہوں نے شہباز شریف صاحب کو وزیر اعظم کا امیدوار کے طور پہ نامینیٹ کیا. انہوں نے رانا ثناء اللہ کو وزیر قانون بنایا. انہی نے حمزہ شہباز جو ہے ان کو وزیر اعلیٰ بننے کی ترغیب دی جب چودھری پرویز الہی صاحب جو تھے انہوں نے انکار کر دیا. تو جو آصف علی زرداری ہیں ان کا بڑا ایک کلیدی کردار ہے اس سے جو کولیشن حکومت کر رہی ہے اس میں. اور انہوں نے اپنے پتے کھیلے. یہ سیاست تو پھر شطرنج کا کھیل ہے, اس میں ہر شخص کو حق حاصل ہے کہ جوڑ توڑ کرے اور کسی کو قائل کر سکتا ہے تو قائل کر لے. اس کی ظاہر ہے اب جتنا کوریت پڑتال اب کریں گی اور اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. ہمارے لیے تو چودھری شجاعت حسین صاحب بھی محترم ہیں اور زرداری صاحب بھی محترم ہیں. اب چودھری شجاعت حسین جو ہیں اگرچہ ان کی طبیعت خراب ہے, ان کی صحت اچھی نہیں ہے, لیکن بہرحال ان کے ماشاءاللہ ہوش و حواس قائم ہیں, اپنے وہ فیصلے کر سکتے ہیں, اپنے معاملات جو ہیں ان کو دیکھ سکتے ہیں. تو انہوں نے یہ فیصلہ کیا تو بہرحال اس کو ان کی مرضی, اس کا جو بھی نفع نقصان ہوگا وہ ان کو بھی بھگتنا ہوگا. صحیح. یہ نفع نقصان کیا ہوگا اسے بریک کے بعد بھی ڈسکس کریں گے. ساتھ ساتھ آپ سے کچھ قانونی سوالات ہیں وہ بھی ہوں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन। साथ साहब, कल जो कुछ हुआ पंजाब असम्बली में, अब उसके बाद ये बताइएगा कि सारे मामले में इलेक्शन कमीशन को अपना क्या किरदार अदा करना चाहिए? देखिए, इलेक्शन कमीशन ने अभी तक तो इसके अंदर पहले भी कोई किरदार ज़्यादा नहीं अदा किया था। आपने देखा कि इलेक्शन कमीशन के सामने हर किस्म की एलिगेशन लगी, सेनेट के इलेक्शन के अंदर पैसे खरीदो फरोख्त होने की, करप्ट प्रैक्टिसेस की, उस पर कुछ नहीं हुआ। यूसुफ ज़गिलानी साहब की बेटे की वीडियो के ऊपर कुछ नहीं हुआ। तो अब बहुत अनलाइकली है कि इलेक्शन कमीशन इस सिचुएशन के अंदर किसी भी तरीके से कोई कार्रवाई करेगा। अज खुद तो बिल्कुल भी नहीं करेगा। अगर एप्लीकेशन उसको दे दी जाए तो वो भी प्रॉबेबली उसको नून लीग के हक में डिसमिस कर देगा। असल इसके अंदर कार्रवाई जो भी होनी है अब हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स में होनी है, यानी हमारी आईनी अदालतों में होनी है, और पर्टिकुलरली सुप्रीम कोर्ट के अंदर होनी है। मैं मुजीबर रहमान शामी साहब, जो कि हमारे उस्ताद भी हैं, और हम हमेशा मैं तो ख़ास तौर पे सुन के तो जब ना भी एग्री कर रहा हूँ तो सीखता ज़रूर हूँ। तो शामी साहब ने जो बात की, मैं उससे 100% एग्री करता हूँ कि ये मैटर्स असल में तो ये तमाम चीज़ें सियासतदानों को आपस में तय करनी चाहिए। एक वजह है कि आइन के अंदर सियासत को अदालतों से और अदालतों को सियासत से, कुछ पार्लियामान को अदालतों से और अदालतों को पार्लियामान से इस्तिस्ना है। जो बात कर रहे हैं आर्टिकल 66 और 67। साहब, आप जो बात कर रहे हैं, जो बात शामी साहब भी कर रहे हैं, उसी की बात गश्त सुनाई दे रही है। ग्रैंड डायलॉग की बात हो रही है कि सियासतदानों को एक साथ बैठना चाहिए और शायद कोई ग्रैंड डायलॉग होने जा रहे हैं। आप समझते हैं कि इमरान खान साहब इस डायलॉग के लिए तैयार हो जाएंगे? देखिए, जिस तरफ का आप इशारा कर रही हैं, ये तो बज़ाहिरन अभी तक जो विस्पर्स के अंदर मीडिया और सोशल मीडिया के ऊपर बात आ रही है, उसके अंदर ये कोई सियासतदानों का इनिशिएटिव नहीं लगता। ये तो कोई रियासत का इनिशिएटिव लगता है कि फाइनली वो लोगों को बिठा के कहे कि मेहरबानी करके एक दूसरे से लड़ना बंद करें, छोटी छोटी बातों के ऊपर एक दूसरे की किरदार कुशी और दीगर सियासत को ख़राब करना बंद करें, और चंद बेसिक चीज़ों के ऊपर जो हमारे मुल्क के देरपा इंटरेस्ट्स के अंदर हैं, उसके ऊपर कम से कम किसी तरीके से किसी कंसेंसस में आए। आज से पहले भी रियासत इस तरह के काम जरूर करती रही है, लेकिन बड़ा अच्छा होता अगर ये इनिशिएटिव सियासतदानों की तरफ से आता, तो हमें थोड़ी सी ज्यादा तहसीन मिलती कि वाकई हमारी सियासत में कुछ मैच्योरिटी आ रही। शामी साहब, आपकी जानिब आएंगे प्रोग्राम के इख्तिताम में। अब ये भी बता दीजिएगा कि इमरान खान साहब सहाफ़ियों से मुलाकातें भी कर रहे हैं, उनमें कुछ ऐसे सहाफ़ी भी शामिल हैं जिनको हमने माजी में इमरान खान साहब से मिलते नहीं देखा। फिर ये जो ग्रैंड डायलॉग की भी बात हो रही है, आप समझते हैं कि इमरान खान साहब भी अब राजी हो रहे हैं ग्रैंड डायलॉग के लिए? देखें, एक बात तो मैं पहले आपसे ये अर्ज करूं कि आपने इलेक्शन कमीशन के हवाले से सवाल किया है जी। जो मामला सुप्रीम कोर्ट में जेर समात हो, इलेक्शन कमीशन या कोई और अदारा अच्छा ना उसमें मदाखलत कर सकता है, ना उसके बारे में कोई फैसला कर सकता है। सही। ये बात हमें अच्छी तरह समझनी चाहिए। मुल्क की आला तरीन अदालत में जो मामला जेर समात है, उसमें कैसे दखल अंदाजी हो सकती है, और इलेक्शन कमीशन से आप कैसे तवक्को कायम कर सकती हैं कि वो दखल दर माकूलात करे? एक बात। दूसरी बात यह है कि इमरान खान साहब जो हैं, कल उनसे मेरी मुलाकात हुई है, सुहेल वराज साहब भी मौजूद थे, हम दोनों इकट्ठे गए थे और हमने उनसे बात की है, यही बात की है। और उन्होंने, देखिए, ये सियासतदान बच्चे नहीं हैं कि उंगली पकड़ कर चलें दूसरों की, इनको खुद फैसले करने चाहिए। और हमने उनसे गुजारिश की कि आप इनिशिएटिव लें और जो इस वक्त मुतनाज़ा अमूर हैं उन पर मुज़ाकरात का आगाज़ करें। उन्होंने हमारी बात तवज्जो से सुनी और उससे इत्तफाक किया, और हमारा ये ख्याल है कि सदर मुमलकत को इसमें किरदार अदा करना चाहिए। अब यह है कि इस्टेब्लिशमेंट जो है उसकी जो भी ख्वाहिश हो, जो भी मर्जी हो, अगर वो भी ये चाहते हैं, बड़ी अच्छी बात है, लेकिन उस तरफ क्यों हम हर वक्त उसकी तरफ क्यों देखते रहें? अपनी तरफ देखकर भी तो फैसले होने चाहिए ना। तो इमरान खान साहब एक बड़े लीडर हैं, एक बड़ी फॉलोइंग है उनकी, इस लिहाज से जिम्मेदारी भी उनकी बड़ी है, और मुझे उम्मीद है कि वो कुछ ना कुछ इन मामलात पे गौर करके कोई पेशकदमी जरूर करेंगे। लेकिन शामी साहब, इमरान खान साहब और तहरीक इंसाफ तो मशरूत मुज़ाकरात की बात करती है। वो चाहते हैं कि इलेक्शन की डेट दी जाए, इलेक्शन पर बात हो तो मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। अगर ये मुज़ाकरात सियासतदानों के आपस में हो जाते हैं तो आप फिर आम इंतखाबात भी वक्त से पहले होते देख रहे हैं? देखिए, इलेक्शन
पर भी बात होनी चाहिए, उसके इंतजामात पर बात होनी चाहिए। ऐसा इलेक्शन हो जिसे सब कबूल करें। जी। मईशत पर भी बात होनी चाहिए और अदारों के किरदार पर भी बात होनी चाहिए कि उसे हम कैसे महदूद कर सकते हैं और जो शिकायत हैं हमारी उनका अजाला हो सके। ये सारे मामलात ऐसे हैं जो बातचीत के मुतकाजी हैं और इन पर बातचीत करके ही हम आइंदा आगे की तरफ बढ़ सकते हैं। ठीक है और शामी साहब, आप कह रहे हैं कि जब तक बातचीत नहीं करेंगे तब तक मामलात आगे नहीं बढ़ेंगे और हर मामले पर सियासतदानों को आपस में बातचीत करने की बहुत जरूरत है। इसके साथ ही प्रोग्राम से इजाजत दीजिए, आपसे कल मुलाकात होगी। अल्लाह ने के बाद।